आप और मैं हूं आपके साथ शुभांगी पांडे। रुक करते हैं खबरों का। वरिष्ठ समाज सेवी और इंसानियत का दर्द रखने वाले हाजी शफीक उर्फ बाबू छक्की का कहना है कि रमज़ान उल मुक़द्दस का महीना हमें इंसानों से हमदर्दी, सब्र, तहम्मुल और ज़रूरतमंदों की मदद करने का पैगाम देता है। इसलिए ज़रूरी है कि मालदार ज़कात सिर्फ मुसलमान भाइयों को ही नहीं बल्कि हिंदू भाइयों को भी ज़कात दे सकते हैं जो परेशान हाल हैं। लेकिन अफसोस है कि काज़ी शहर और उलमा हजरात मुसलमानों को ज़कात और इस्लाम धर्म के बारे में गुमराह कर रहे हैं, जिससे लोग कन्फ्यूज़न में हैं। हाजी शफीक इसी पर नहीं रुके। उन्होंने कहा कि नमाज, ज़कात और उस ज़रूरतमंदों की मदद करना जैसे समस्याएं उन लोगों को इल्म ना होने की वजह से बढ़ रही हैं। ऐसे हमारे काज़ी शहर और उलमा हजरत से अपील है कि वो इस्लाम धर्म की सही मालूमात लोगों तक पहुँचाने का काम करें। बेबाक लाइव न्यूज़ ने हाजी शफीक उर्फ बाबू छक्की से रमज़ान, ज़कात और इस्लाम धर्म के सिलसिले में ख़ास बातचीत की है। आइए सुनते हैं हाजी शफीक साबरी की बेबाक गुफ्तगू सईद हाशमी के साथ। जी हाजी साहब, किन किन लोगों को ज़कात दी जा सकती है और क्या मुसलमान सही तरीके से ज़कात सब लोग नहीं निकाल रहे, इसी वजह से ये गुर्बत है? इसी वजह से मुसलमान अगर 5 साल ज़कात निकाल दे तो मेरा चैलेंज है कि 10% हिंदू बचेगा, 90% हिंदू का खात्मा हो जाएगा। बशर्ते ज़रूरतमंद लोगों को ज़कात दी जाए, ख्वाह वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो। ज़कात देने के लिए बैंड नहीं है कि सिर्फ मुस्लिम यतीम मिस्कीन को दी जाए। कुरान में कहीं लिख के नहीं आया कि ज़कात मुस्लिम यतीम मिस्कीन की है। कुरान में लिख के आया ज़कात यतीम मिस्कीन का हक़ है। यतीम मिस्कीन का हक़ है। जब यतीम मिस्कीन का हक़ आप अदा करेंगे, और आज के दौर में इतनी ज़कात बनती है, इतनी ज़कात बनती है, मेरा ख्याल कम से कम कानपुर में 25,000 करोड़ ज़कात बनेगी। 25,000 करोड़ ज़कात बनेगी। अगर ये 25,000 करोड़ रुपया गुर्बत के शिकार लोगों को, हिंदू, मुस्लिम, ईसाई को दे दिया जाए तो ये हमारे ख्वाजा गरीब नवाज की तरह से कलमा पढ़ लेंगे, और कलमा पढ़ने के बाद ये मुस्लिम में दाखिल हो जाएंगे। हाजी साहब, मुसलमानों में एक वहम है और एक सोच है कि वो केवल रमज़ान ही में ज़कात निकालते हैं। क्या रमज़ान के अलावा नहीं ज़कात निकाल सकते? ज़कात तो इतनी है, सहाबा इकराम ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह ज़कात हम पर कितनी है? ये सहाबा की बात है, मैं आम पब्लिक की बात नहीं कर रहा हूँ। तो नबी ने फरमाया सहाबा से, देखिए ज़कात इतनी है कि दिन में कमाओ, शाम को जितना तुम खा सकते हो खाओ, बाकी गरीबों को बांट दो। तो ये रमज़ान से मतलब ही नहीं है। हमें तो जितना कमाना है, खाना खाने के अलावा जो बचना है उसको अपने पास से ख़त्म कर देना है। कल के लिए इंतज़ाम नहीं करना। जिसने कल का इंतज़ाम किया उसको अल्लाह पे भरोसा नहीं रहा। इसलिए ज़कात रमज़ान में ही नहीं है। ज़कात, खैरात, मद और इमदाद, इन चीज़ों से आदमी को चाहिए कि वो गुर्बत के शिकार लोगों को, सबसे पहली बात तो देखिए कि आदमी, उलमा ने को ज़कात नहीं देना चाहिए। अरे तुम कहाँ से ले आए? तुम कैसे गारंटी से साथ कह सकते हो कि मैं मुस्लिम हूँ, जब कुरान कह रहा है मुसलमान, दुनिया मुसलमान के लिए कैद खाना है और काफिर के लिए जन्नत है। तो जब तुम जन्नत नुमा मकान में रह रहे हो तो गवाही हो गई कि तुम काफिर हो। तो जब तुम खुद काफिर हो तो तुम दूसरों काफिर क्यों कह रहे हो? इसलिए ज़कात सबको दे सकते हैं आप। ज़कात पे बैंड नहीं है, ज़कात सबको दे सकते हैं आप। और ख़ास तौर से आपको चाहिए कि अपनों से ज़्यादा मोहम्मद मुस्तफ़ा की शान रहमत तो ज़रा देखो, सितम सहते तो है लेकिन सितम ढाया नहीं करते। ये दरबार आका का यहाँ
اپنوں کا کیا کہنا، یہاں سے ہاتھ خالی غیر بھی جایا نہیں کرتے۔ تو جب نبی کے دربار سے غیر آدمی خالی نہیں گیا تو تم نے کیسے بندش لگا دی کہ غیر مسلم کو زکوٰۃ نہیں دینا چاہیے، غیر مسلم کو بکرے قربانی کا گوشت نہیں دینا چاہیے؟ ارے تم کفر کر رہے ہو، یہ اس کا انجام آپ دیکھ رہے ہو، ابھی اس سے زیادہ بدتر حالات آئیں گے، اور جتنے لوگ مارے جا رہے ہیں، کاٹے جا رہے ہیں، حقیقت میں دیکھا جائے تو یہ مکمل ان کا ایمان ہی نہیں ہے۔ یہ وہ ورنہ مسلمان کے اوپر کوئی ہاتھ اٹھا دے، امپاسبل۔ مسلمان کے اوپر کوئی دنیا میں پیدا نہیں ہوا جو مسلمان کو دشمنوں کو سکھا دے سکے۔ ہم نے اپنا ایمان بدل دیا، ہم نے اپنے اسلام پر چلنے کے طور طریقے بدل دیے، نبی کا کردار بدل دیا، اللہ پہ بھروسہ کم کر دیا، اس کی وجہ سے ہمیں یہ حالت ہے۔ حاجی صاحب، ایک اہم سوال یہ ہے کہ عید کی نماز کہاں پڑھنی چاہیے اور کیوں پڑھنی چاہیے، اس کا طریقہ کیا ہے؟ دیکھیے، نماز کا طریقہ ہمارے نبی نے قربان کیا فلسفے ہیں، فلسفے کو بیان نہیں کیا، فلسفہ نکالنا پڑے گا شہر قاضی کو۔ ہر چیز قرآن میں نہیں آتی ہے، قرآن میں ایک شروعات بتائی جاتی ہے، تفصیل آپ کو دی جاتی ہے۔ جیسے اگلا آدمی جمعے کے دن کھڑا ہوتا ہے تقریر کرنے اور اس ایک آیت پڑھتا ہے، اور ایک آیت پڑھنے کے بعد اس پر تفصیل سے بیان کرتا ہے۔ اسی طریقے سے قرآن میں جو لکھا ہوا ہے، نماز کا مقصد کیا ہے آپ یہ سمجھیے۔ نماز کا مقصد ہے اہل محلہ کو چاہیے کہ وہ فجر کی مسجد میں نماز پڑھے جا کے، اور جتنے لوگ نمازی آتے ہیں آپس میں اپنی اپنی باتیں ایک دوسرے کو بتا سکے۔ پھر شام کو عشاء میں آوے مسجد میں تو وہ دن کی گزری ہوئی باتیں اپنے دوسروں کو بتا سکے۔ اب جمعے کی نماز ہر مسجد میں نہیں ہونی چاہیے، جمعے کی نماز جمعہ مسجد میں ہونا چاہیے، تاکہ اہل محلہ نہیں، اہل قصبہ ایک مسجد میں نماز پڑھنے آویں تو کچھ لوگوں سے ہفتے بھر بعد لوگوں سے ملاقات ہو جائے گی، تو ایک آدھ حالات کر وہ پوچھ لیں گے لوگوں سے۔ اس کے بعد سال میں عید کی نماز آتی ہے۔ اب عید کی نماز عیدگاہ میں ہی ہونا چاہیے۔ اب عیدگاہ میں ہونا چاہیے تو دیکھیے ہمارے نبی کی سنت کو دیکھیے، ہے قربان جائے کہ عیدگاہ میں چھت نہیں ہوتی۔ چھت کیوں نہیں ہوتی؟ کھلی ہوئی ہوتی ہے۔ اے پورے شہر کے لوگوں، آ جاؤ ایک عیدگاہ کے نیچے۔ جو آدمی سال میں اپنے رشتہ داروں سے نہیں مل سکا ہے، نہیں جل سکا ہے، وہ آج ایک دوسرے کو ڈھونڈے گا اور عیدگاہ میں اس سے ملاقات ہو جائے گی۔ پھر آتا ہے حج کا مہینہ، سال میں حج عرفات میں ہوتا ہے، مکہ اور مدینہ میں۔ اے مسلمانوں، پورے دنیا کے مسلمان اکٹھا ہو جاؤ ایک جگہ اور ایک دوسرے سے حالات اپنے لے لو۔ یہ ہے طریقہ نماز کا، یہ ہے طریقہ۔ یہ آج علماء تم آؤ گروپ بندی، تو اس مسجد میں آ جاؤ، اے تم اس مسجد میں جاؤ، کل مسجد بنتی ہے کو زکوٰۃ نہیں دینا چاہیے۔ ارے تم کہاں سے لے آئے؟ تم کیسے گارنٹی سے ساتھ کہہ سکتے ہو کہ میں مسلم ہوں؟ جب قرآن کہہ رہا ہے مسلمان، دنیا مسلمان کے لیے قید خانہ ہے اور کافر کے لیے جنت ہے، تو جب تم جنت نما مکان میں رہ رہے ہو تو گواہی ہو گئی کہ تم کافر ہو۔ تو جب تم خود کافر ہو تو تم دوسروں کافر کیوں کہہ رہے ہو؟ اس لیے زکوٰۃ سب کو دے سکتے ہیں آپ، زکوٰۃ پہ بینڈ نہیں ہے، زکوٰۃ سب کو دے سکتے ہیں آپ۔ اور خاص طور سے آپ کو چاہیے کہ اپنوں سے زیادہ محمد مصطفیٰ کی شان رحمت تو ذرا دیکھو، ستم سہتے تو ہے لیکن ستم ڈھایا نہیں کرتے۔ یہ دربار آقا کا یہاں، اپنوں کا کیا کہنا، یہاں سے ہاتھ خالی غیر بھی جایا نہیں کرتے۔ تو جب نبی کے دربار سے غیر آدمی خالی نہیں گیا تو تم نے کیسے بندش لگا دی کہ غیر مسلم کو زکوٰۃ نہیں دینا چاہیے، غیر مسلم کو بکرے قربانی کا گوشت نہیں دینا چاہیے؟ ارے تم کفر کر رہے ہو، اس کا انجام آپ دیکھ رہے ہو، ابھی اس سے زیادہ بدتر حالات آئیں گے،
اور جتنے لوگ مارے جا رہے ہیں، کاٹے جا رہے ہیں، حقیقت میں دیکھا جائے تو یہ مکمل ان کا ایمان ہی نہیں ہے. یہ وہ ورنہ مسلمان کے اوپر کوئی ہاتھ اٹھا دے، امپاسبل. مسلمان کے اوپر کوئی دنیا میں پیدا نہیں ہوا جو مسلمان کو دشمنوں کو سکھا دے سکے. ہم نے اپنا ایمان بدل دیا، ہم نے اپنے اسلام پر چلنے کے طور طریقے بدل دیے، نبی کے کردار بدل دیا، اللہ پہ بھروسہ کم کر دیا. اس کی وجہ سے ہم یہ حالت ہے. حاجی صاحب ایک اہم سوال یہ ہے کہ عید کی